अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ सब दोस्त खैरियत से होंगे। इस तरह की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस बेल आइकन करें। कमरे की लाइट बंद किए मैं ख्यालों में महसूस थी जब अचानक कमरे का दरवाज़ा धड़म से खुला। मैं जैसे लेटी थी वैसे ही लेटी रही। मुझे इल्म था कि इस वक्त कौन हो सकता है। ये सादिया थी, मेरी पड़ोसन, जिसे इस मोहल्ले में आए हुए थोड़े ही दिन हुए थे। एक दो बार मैं इनके घर गई थी। ये जल्दी फ्रैंक हो जाती थी मुझसे। दोस्ती की वजह इतनी जल्दी दोस्ती नहीं करती थी, मगर सादिया में पता नहीं ऐसा क्या कि वो इतनी जल्दी मेरी दोस्त बन गई। जैसे ही अहमद मेरे शोहर काम पर जाते वो मेरे घर आ जाती और सारा दिन बातें करके मेरा सर खा लेती। मेरे घर में मेरा शोहर और मैं ही थे। ससुर की वफ़ात पहले हो चुकी थी। शादी के 2 साल बाद मेरी सास का भी इंतकाल हो गया। अहमद अकलौते थे। हमारी शादी के 3 साल हो गए थे। बहुत ही अच्छी वीडियो है, मगर अल्लाह ने मुझे औलाद की नेमत से नहीं नवाजा था। अहमद के चले जाने के बाद अकेले घर में काट खाने को दौड़ता। सादिया जब लोगों के यहाँ शिफ्ट होने के बाद मेरे अकेलेपन में कमी हो गई। सादिया सारा दिन यहाँ रहती। जैसे ही अहमद के आने का वक्त होता वो अपने घर चली जाती। रोज़ मेरे लिए नत नए खाने बना कर ले आती। अहमद से सादिया के मुतल्लक 1-2 बार जिक्र किया, मगर इन्होंने मुझे यही कहा कि ये लड़की से दूर ही इन्हें तेज़ लगती है। मैं इनकी बात को मजाक में देती और कहती कि आप नहीं जानते, वो मेरी बहनों से भी बढ़कर ख्याल रखती है। अहमद के मना करने के बावजूद भी मैंने इसको घर में आना जाना कम तो किया, मगर फिर सादिया के घर में ज़रूर जाया करती। मेरी और सादिया की दोस्ती इतनी मजबूत होगी कि हर बात मैं इसी से शेयर करती। औलाद ना होने की वजह से सादिया मेरी परेशानी को समझती थी और मुझे हर बार दम करवाने का मशवरा देती। मैं हर बार इनकार कर देती क्योंकि अहमद को इस तरह चीज़ें पसंद नहीं थीं। सादिया ने मुझे एक दिन कहा कि तुम एक बार चल कर तो देखो। मेरे मना करने के बावजूद वो मुझे ले गई। वहाँ ले गई। जैसे ही हम लोग इसके आस्ताने पर पहुँचे, मुझे अजीबो सा खौफ महसूस हुआ कि कोई ख़तरा से मेरे सर पर मंडरा रहा है। और एक गली में वाकई आस्ताना था, जहाँ पुराने से घर में लोगों का रश लगा हुआ था। एक छोटा सा आस्ताना बना था। सादिया ने मुझे बाहर बैठा दिया, खुद अंदर चली गई। थोड़ी देर के बाद वो वापस आए तो मुझसे कहने लगी, बाबा जी से बात कर ली है, हमें 3-4 बार यहाँ आना पड़ेगा। वो मांगते तो कुछ नहीं, मगर मैं फिर भी अपने साथ पैसे लेकर आई हूँ। तुम्हें परेशान होने की ज़रूरत नहीं, तुम्हारे पैसे मैं अदा कर दूँगी। मैं चुपचाप बैठी रही। मुझे ये परेशानी भी लगी हुई थी कि अगर अहमद को इस बात के मुतल्लक पता चल गया तो न जाने क्या होगा। थोड़ी देर के बाद मेरी बारी आ गई तो सादिया मुझे लेकर अंदर चली गई। वहाँ अजीब सहर अंगेज माहौल था। एक गंदा सा तंग कमरा था, जबकि नीचे अजीबो गरीब हुलिये में मेला कुचला सा आदमी बैठा हुआ था। काला रंग और बड़ी दाढ़ी, लंबी सी दाढ़ी। सादिया ने इस आदमी के कदमों में बैठ गई और मुझे भी बैठने का इशारा किया। मैं डरते डरते नीचे बैठ गई। वो आदमी 10 मिनट तक
मुंह में कुछ पड़ता रहा, फिर मेरी तरफ मुंह करके फूंक मार दी। उस आदमी ने हाथ के इशारे से हमें जाने को कहा और सादिया दोनों उठकर खड़ी हो गई। सादिया ने अपने पर्स में से 1000 का नोट निकाला और उस आदमी के पास रख दिया। वहां से फौरन निकल गई। बाहर गली में जाकर आकर सांस बहाल किया। रास्ते में सादिया से कोई बात नहीं की। घर आते ही सुकून का सांस लिया और दोबारा ना जाने का अहद किया। 2 दिन सादिया भी हमारे घर नहीं आई। मैं परेशान हो गई थी। शायद सादिया को मेरी कोई बात बुरी लगी है। मैं इसके घर जाने का मंसूबा बना ही रही थी कि वो हमारे घर आ गई। इसने भी दोबारा पीर के मतलब कोई गुफ्तगू नहीं की। मैंने भी शुक्र अदा किया कि सादिया के 1000 रुपये इसे वापस करने की कोशिश की, मगर वो नाराज़ थी। नाराज़ हो गई और पैसे लेने से इनकार कर दिया। सादिया मुझे कहने लगी कि तुम मुझे अपनी बहन नहीं समझती जो मुझे ये पैसे लौटा रही हो, और कहने लगी कि मैंने तो तुम्हें अपने घर का फ़र्ज समझा था, मगर तुम अपने मुझे पैसे वापस करके पराया बना रही हो। अब सादिया ने हमारे घर आना कम कर दिया था। पहले वो रोज़ आती थी, अब हफ्ते में 1 बार आ जाती। मैंने इससे जानने की कोशिश की, मगर उसने कहा कि वो मसरूफ़ होती है और अम्मा भी ठीक नहीं रहती। शुरू कर दिया। अगर बच्चे होते तो घर में कितनी रौनक होती। वो मुझे कहने लगे कि ये घर तो काट खाने को दौड़ता है। इससे पहले कि वो कुछ और सोचते, मैंने सादिया से दोबारा बात करने का सोचा। अगले दिन जैसे ही सादिया घर आई, मैंने इसे कहा, मुझे डर है कि कहीं मेरे शौहर मुझे छोड़ ना दें, इसलिए मैं पूरा दम करवाना चाहती हूँ। सादिया तो जैसे ही इंतज़ार में थी, कहने लगी चलो अभी चलते हैं। बहुत खुश थी क्योंकि इसने कहा कि अगले हफ्ते मैं आखिरी दम कर दूंगा। उम्मीद है कि तुम इस वजह से बेहोश भी हो जाओ सो घबराने की ज़रूरत नहीं। आखिरी हफ्ते दम होना था। मुझे उम्मीद थी कि बाबा जी की बात में वज़न है। इसने तो वहाँ इतने लोग आते थे। खैर हम लोग भी वहाँ पहुँच गए। मुझे और सादिया को बाबा जी ने अंदर बुलवा लिया। बाबा जी थोड़ी देर दम करते रहे और फिर सादिया को ये कहकर वहाँ से भेज दिया कि अब दम तन्हाई में और थोड़ा तवील होगा। मैंने भी कुछ ना पूछा क्योंकि आखिरी दम था। कमरे में अजीब तरह की खुशबू आ रही थी जो मैंने पहले कभी नहीं सूंघी थी। सादिया के जाते ही बाबा जी ने कहा, तुम आंखें बंद कर लो, तब तक ना खोलना जब तक मैं ना कहूँ। मैंने अगर आंखें खोल ली तो पिछला अमल भी ज़ाया हो जाएगा। मैंने आंखें बंद की तो गज़ूदगी से तारी होने लगी। शायद मैं बेहोश हो रही थी, क्योंकि जब मुझे होश आया तो मेरे पास सादिया बैठी थी। इसने कहा, बाबा जी ने सारा दम मुकम्मल कर दिया है, ये आखिरी दम था। मैंने इससे पूछा, मैं बेहोश क्यों हो गई थी? इसने कहा कि दम का असर ज़्यादा था, तुम बर्दाश्त नहीं कर सकी, बेहोश हो गई। मैं अपने कपड़े दुरुस्त करने लगी। वो मुझे कहने लगी, मैं तब के यहाँ तुम्हारे पास बैठी हूँ, सब ठीक है, फिक्र ना करो। मुझे थोड़ी तसल्ली हुई। सादिया बाबा जी से इजाज़त लेकर बाहर निकली। मैं भी इसके साथ आने, मगर जैसे ही बाहर निकली हैरान रह गई कि शाम होने वाली थी। हम दोपहर को घर से निकली थी। अंदाज़ा ही नहीं हुआ कि आज इतनी देर कैसे हो गई। मैंने सादिया से कहा कि जल्दी चलो, कहीं मेरे शौहर घर आ न जाएं और मुझे घर में ना पाकर गुस्सा हूँ, और जल्दी से वहाँ से घर आ गई। घर आते ही 5 मिनट हुए थे कि
میرے شوہر بھی آ گئے۔ میں نے خدا کا شکر ادا کیا کہ پکڑی نہیں گئی۔ ایک دن 2 دن تک تو سعدیہ ہمارے گھر ہی نہیں آئی۔ ایک دن جلدی ہمارے گھر آئی اور کہنے لگی ہمارے گاؤں میں ایک اماں کا کوئی رشتہ دار فوت ہو گیا ہے، ہم لوگ وہاں 1 ہفتے کے لیے جا رہے ہیں، وہاں جا رہے ہیں۔ میں نے بھی اس سے کہا کہ تم میری طرف سے آنٹی سے افسوس کر لینا، جب آپ لوگ واپس آئیں گے تب میں آنٹی سے افسوس کروں گی۔ وہ سر ہلاتے ہوئے جلدی سے گھر سے چلی گئی۔ 1 ہفتہ گزر گیا مگر وہ لوگ نہیں آئے۔ میں سارا دن گھر میں اکیلی بور ہوتی رہی۔ پہلے تو سعدیہ گھر آ جاتی تھی، میرا ابھی وقت نکل جاتا تھا۔ سوچا سعدیہ کا کوئی فون بھی نہیں آیا، وہ ایسے تو نہیں کرتی تھی، وہ مجھے فون کر کے بتا تو سکتی تھی۔ میں نے 2 دن تک اسے کال کرتی رہی مگر اس کا نمبر مسلسل بند آ رہا تھا۔ میں نے سوچا کہ اس کے گاؤں میں سگنل نہیں، گاؤں گئے ہیں، شاید وہاں سگنل کا مسئلہ ہے اس لیے فون نہیں ہو رہا۔ میرے ذہن میں مسلسل سوچیں آ رہی تھی۔ ایک دن میں نے ساتھ والے گھر میں شور سنا، میں خوش ہو گئی کہ سعدیہ لوگ واپس آ گئے ہیں۔ میں نے سوچا کہ میں بھی اس سے ملنے نہیں جاؤں گی تاکہ اسے میری قدر کا احساس ہو۔ سارا دن اس کا انتظار کرتی رہی مگر وہ نہ آئی۔ اب تو میں بھی پریشان ہونے لگی کیونکہ بچے کا کوئی اثر نہیں تھا۔ میں سوچ رہی تھی کہ سعدیہ ملنے تو اس کے گھر دوبارہ بابا جی کے ساتھ جاؤں اور ان سے جا کر دم درود کرواؤں تاکہ پھر سے بچے کی امید پیدا ہو، مگر سعدیہ نہ آئی تو میں خود ہی پیر جی کے آستانے پر چلی گئی۔ اس بار انہوں نے مجھ سے کوئی خاص بات نہیں کی، مجھے ایک تعویذ دیا اور کہا کہ ایک تعویذ ٹانگوں پر اور ایک تعویذ بازو پر باندھ لینا، وہاں خبردار اس عمل کو تب میں پہلے تم نے نہانا نہیں ہے، تمہارے اوپر کچھ برے اثرات ہیں، یہ دور ہو جائیں گے تو فوری ہی اولاد ہو جائے گی۔ بابا جی کی بات سن کر میں مطمئن ہو گئی، سعدیہ کی ضرورت نہیں رہی تھی، سو میں نے اس سے بات کرنا یا اس کا انتظار کرنا چھوڑ دیا۔ 40 دن پورے ہوئے تو انتظار کرتی رہی۔ 10 دن گزر گئے تھے، میرے جسم سے عجیب سی بدبو آ رہی تھی، ظاہر ہے نہانے سے منع جو کیا تھا۔ شوہر کو بھی مجھ سے الجھن ہونے لگی، میں ہر وقت اپنے بازو اور ٹانگیں سمیٹتی رکھتی کہ میرا بازو کہیں کھل نہ جائے۔ ایک دن گھر میں کچھ مہمان خواتین آئیں اور میرا حلیہ پہلے سے ہی عجیب ہوا تھا اور پھر تعویذوں کی وجہ سے میں برے طریقے سے چل رہی تھی۔ یہ خواتین میرے شوہر کی جاننے والی تھی، انہوں نے اس بات کا بہت برا منایا، بلکہ 1-2 بار اشاروں میں میرا مذاق بھی اڑایا۔ میرے دل کو لگی تھی مگر نہیں جانتی تھی کہ میرے شوہر کی یہ بات کس قدر برے گی۔ ان کے جانے کے بعد انہوں نے مجھے جھنجھوڑا، بازو سے تعویذ کھل کر گرا تو آگ بگولا ہو گئے، ٹانگ پر بھی تعویذ باندھا تھا۔ تم کن چکروں میں پڑ گئی ہو، مجھے تم سے یہ امید نہیں تھی، یہ کیا حلیہ بنا رکھا ہے، تم نے کچھ خدا کا خوف کرو، میں تم سے اتنی محبت کرتا ہوں لیکن تمہاری ان باتوں سے میں تم سے دور کر دیا۔ اور وہ کہتے ہوئے گھر سے باہر چلے گئے۔ میں ان کی آنکھوں کی نفرت یاد کر کے روتی رہی۔
اس بات کو ابھی تھوڑی دیر گزری تھی کہ میرے موبائل پر نامعلوم نمبر سے کال آئی۔ میں نے کال اٹھائی، آگے سے صرف میرا نام پوچھا۔ جب میں نے نام بتایا تو کال کاٹ دی۔ اگلے دن اسی نمبر سے کچھ عجیب سی تصویر آئی، میں نے ان تصویروں کو ڈیلیٹ کر دیا۔ تھوڑی دیر کے بعد مجھے کچھ اور تصویر موصول ہوئی جنہیں دیکھ کر میں تو حیران رہ گئی۔ میرے ہی غیر اخلاقی تصویر کسی نے مجھے بھیجی تھی اور میں فوراً جان گئی کہ یہ اس دن کا واقعہ ہے جب مجھے بے ہوش کیا گیا تھا۔ میرے ساتھ اتنا ہو گیا، مجھے علم بھی نہ ہوا۔ میرا شک بالکل ٹھیک تھا۔ سعدیہ بھی لوگوں کے ساتھ ملی ہوئی تھی، تبھی وہ یہ گھر بھی چھوڑ کر بھاگ گئی۔ اب یہ مسئلہ بتاؤں بھی تو کسے؟ یہ سوچتے رات ہو گئی۔ میں نے اپنی تصویر ڈیلیٹ کر کے نمبر بلاک کر دیا۔ ساری رات جاگتی رہی، ڈر کے مارے نیند نہیں آ رہی تھی۔ میں نے اپنے موبائل کی رنگ بھی بند کر دی۔ میں بار بار تکیے کے نیچے دیکھتی کہ کہیں موبائل پر کال کر کے دیکھتی کہ کہیں دوبارہ کوئی تصویر تو نہیں آئی۔ ساری رات اسی پریشانی میں گزر گئی۔ اگلے دن کسی اور نمبر سے کال آئی اور مجھے کہا گیا کہ تم نے کسے بتایا تو میں یہ تصویریں تمہارے شوہر کو سینڈ کر دوں گا۔ وہ لوگ ہر مہینے مجھ سے پیسے مانگتے، میں اپنے شوہر کے پیسے چوری کر کے دیتی رہی۔ ایک دن میرے شوہر کو مجھ پہ شک ہو گیا۔ انہوں نے مجھے تو کچھ نہیں کہا بلکہ پیسے گھر میں لانا چھوڑ دیا۔ جب کچھ نہ ہوا تو میں نے اپنا زیور بیچنا شروع کر دیا، مگر آہستہ آہستہ وہ بھی پیسے ختم ہو گئے۔ اسی دوران میں قدرتی طور پر امید سے ہو گئی۔ اتنی دیر کے بعد اللہ نے اولاد جیسی خوشی دی۔ میں خوش تھی، لیکن اس وقت ایک ڈر کا لگا رہتا کہ اگر ان لوگوں نے میرے شوہر کو تصویر بیچ دی تو میری اور میرے بچے کی زندگی برباد ہو جائے گی۔ میں اس وقت کو کوستی جب میں نے سعدیہ پر اتنا بھروسہ کیا، اسے اپنے گھر میں گھسنے دیا، سارا کیا دھرا اسی کا تھا۔ میں ہر روز سعدیہ کو ڈھیروں بددعائیں دیتی، مگر میری زندگی برباد ہو گئی تھی۔ ایک روز زیورات بھی ختم ہو گئے۔ میں نے پھر سوچا کہ اب کیا کروں، کسی سے ادھار رقم مل جائے، مگر ایسا نہ ہوا۔ میں نے لوگوں کی منت سماجت کی، مگر ان لوگوں کے کان پر جوں تک نہ رینگی۔ غصے میں آ کر میں نے اپنا موبائل توڑ دیا۔ اب ہر دل مجھے دھڑکا لگا رہتا تھا کہ کہیں لوگ میرے شوہر کو تصویر نہ بھیج دیں۔ اگلا کچھ عرصہ سکون سے گزر گیا، مگر پھر کچھ نہ ہوا۔ میری ڈلیوری کے دن بھی قریب تھے۔ سارا دن میں ادھر ادھر پھرتی رہی، چین نہیں آتا تھا۔ ایک وقت اچانک سے میری طبیعت خراب ہو گئی۔ شوہر مجھے ہسپتال لے گئے۔ ہسپتال میں ایڈمٹ کر لیا گیا۔ وہ میرے پاس بیٹھے تھے۔ جب فون کی گھنٹی بجی وہ فون سننے کے لیے باہر گئے، مگر آدھا گھنٹہ ہو گیا وہ واپس نہیں آئے۔ ساری رات میں انتظار ہی کرتی رہی۔ صبح کے وقت جب ڈلیوری ہو گئی تو وہ کمرے میں آئے۔ انہوں نے بچے پر نہ مجھے نہ دیکھا۔ کہا کہ جو کچھ تم کرتی رہی، مجھے اس کا ثبوت مل گیا ہے۔ آج سے میرا تم سے اور تمہارے بچے سے کوئی تعلق نہیں۔ میں نے تمہیں کچھ کہنے کے لیے منہ کھولا ہی تھا کہ وہ کمرے سے باہر چلے گئے۔ انہوں نے صفائی میں کچھ کہنے کے لیے مجھے ایک لفظ بھی نہ بولنے دیا۔ کسی کی باتوں میں آ کر بنا سوچے سمجھے مجھے طلاق دے دی۔ وہ وہاں سے اپنے بچے کو لے کر چلے گئی۔ میں نے سعدیہ کا کیا بگاڑا تھا؟ 2 سال بعد میرا سامنا سابقہ شوہر سے ہو گیا۔ سعدیہ اس کے ساتھ
کھڑی تھی۔ یہ دیکھ کر میں حیران رہ گئی۔ سعدیہ نے میرے شوہر کو پانے کی خاطر مجھے راستے سے اتنی آسانی سے ہٹا دیا، مگر میں کہنے میں آ کر اپنی ہی زندگی تباہ کر ڈالی۔ لیکن اب کچھ نہیں ہو سکتا۔ کاش میں اپنے رب سے توکل کر لیتی جس کے ہاتھ میں جنوں کی جانیں ہیں، مگر میں تو ایک میلے کچلے گندے پیر پر اعتبار کر کے اپنی زندگی برباد کر چکی تھی۔ دوستو، اس طرح کی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں گھنٹی کے بٹن کو پریس کریں۔ تھینکس فار واچنگ۔